اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں، ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی کی موبائل شارع فیصل پر موت کی علامت بن گئی۔ ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی کی موبائل نے رکشے کو ٹھوکا جس کے اندر مسافر بھی موجود تھا۔ ایس ایچ او کے موبائل ڈرائیور کی غلطی کی وجہ سے مسافر معمولی زخمی ہوا۔ ٹریفک پولیس اہلکار نے روکنے کی کوشش کی تو پولیس موبائل ڈرائیور نے گاڑی بھگا دی۔ ٹریفک پولیس اہلکار شارع فیصل پر پولیس موبائل کے پیچھے لگ گیا اور بالآخر روک لیا۔ پولیس موبائل ڈرائیور نے ٹریفک پولیس اہلکار سے بدتمیزی کرنا شروع کر دی۔ رپورٹ مزمل شیخ، بکا نیوز، کراچی۔